अस्सलामुअलैकुम। मैं व्यूज़ के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाजिर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं, बेल आइकॉन भी साथ क्लिक करते रहें तो वीलॉग फ़ौरन आप तक पहुंच जाएगा। कोशिश कर रहा हूं कि रेगुलर अब बना सकूं। बातें बहुत करने को, लेकिन सबसे अहम जो इशू है, जो हमारे मीडिया चैनल्स या सो कॉल्ड लिबरल और एक वो ख़ास क्लास जवाब नहीं दे पाई उस बात का, और ना ही मीडिया ने ये बात बताई कि चीफ जस्टिस साहब ने बहुत खूबसूरत बात की कि फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट के होते हैं। वो दो माइनॉरिटी व्यूज़ के हवाले से डाइसेंट नोट आ जाएं और कहना कि हक और सच ये है, और बाकायदा एक पूरी प्लानिंग के साथ बैठकर इसको लेकर चलना। मैंने जो पीछे वीलॉग किया था बेगम जस्टिस काजी फायजीसा के हवाले से, जो उन्होंने ख़त लिखा था, मैंने बादू नज़र में कहा था कि वो बहुत सी ऐसी बातें करनी जो अल्लाह ना करे, मैं वैसे नहीं कह रहा हूँ, बस कि शायद तौहीन अदालत के ज़िम्मे में ना आती हूँ बातें। अब ये बात खुल के सामने आ गई कि जनाब चीफ जस्टिस साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया है कि जो फैसला, और ये कानून यही है। 10 मेंबर बेंच बैठा था, 7 मेंबर बेंच की मेजॉरिटी जजमेंट है, और फैसला सुप्रीम कोर्ट का वही है जो 7 मेंबर बेंच हेडेड बाय मिस्टर जस्टिस उमर अता बिंदयाल साहब ने दिया। वो बिल्कुल सही। लेकिन ये तफरीक पैदा की जा रही है, ये मैं पहले भी कह चुका हूँ, और तफरीक बड़ी प्लानिंग के साथ पैदा की जा रही है, और ये बड़ा माइनॉरिटी व्यू है, बहुत कम। यानी इस वक्त कोशिश की जा रही है कि जो माइनॉरिटी व्यू है वो मेजॉरिटी व्यू को प्रवेल करने की कोशिश की जा रही है, और ऐसा इंप्रेशन दिया जा रही है कि ना झूठ बोलो कि सच लगे। अभी अगर आप गौर करें कुछ चीज़ों को, अगर आपके सामने हों सारी, तो वो क्लैरिटी के साथ चीज़ें सारी सामने आ जाती हैं, देर नहीं लगती है, कोई लंबा बात नहीं, वो बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया था, बड़ा वाज़ेह तौर पर फैसला दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, और अभी तक मनी ट्रेल या बाकी चीज़ें नहीं आ सकी, ये रिकॉर्ड की चीज़ें हैं। उम्मीद रखते हैं कि कौम को सच बताया जाएगा, कौम को गुमराह मत किया जाए, सच बताएं कौम को। सच वो है जो सामने है, जो लिखा हुआ है, जो हर कोई देख रहा है। और हमारे यहाँ एक इम्प्रेशन इस तरह का, यानी वो जमहूरियत के नाम पे कहते हैं कि करप्शन की बात जो हुई है, जो केसेस हुए हैं, कौन से केस झूठे हैं, मुझे आप बता दें। बड़ा सिंपल सी बात अगर टेकअप करें आप इस बात को, आप खुद बता दें। नवाज शरीफ के खिलाफ 2 केसेस में सजाएं हुई हैं, और वो जजमेंट इन फील्ड है। ऑपरेशन सस्पेंड है एक जजमेंट का, एवन फील्ड का। आल अजीज़िया में तो मेडिकल ग्राउंड्स पे बेवकूफ़ बनाते रहे। उसके बाद करप्शन के केसेस चल रहे हैं, नवाज शरीफ है, शहबाज शरीफ की फैमिली, वो सारे केसेस, साफ पानी, चौधरी शुगर, मनी लॉन्ड्रिंग, ये सारे चल रहे हैं। आसफ अली ज़रदारी साहब को चल रहे हैं। भाई कौन सा ऐसा केस है जो सियासी बुनियाद पर है? देखें ना, आपके पास सबूत नहीं है, मनी ट्रेल नहीं है, ज़राए नहीं है, फिर पैसे आपने निकाल के इधर से अकाउंट से बाहर भेजा, दूसरे अकाउंट से बाहर आ गए, मनी लॉन्ड्रिंग सामने आ गई। अब क्या रह गया? कोई डाउट रह गया इन चीज़ों को साबित करने में? तो ये कोई मुश्किल रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन गुमराह ज़्यादा किया जा रहा है। ये गुमराही नहीं होनी चाहिए। हमें कौम को बाहैसियत कौम लेकर चलें, माशरा एक अच्छा पढ़ा लिखा माशरा बना कर चलें। हम ग्रोह में तकसीम करने की बात मत करें। और ज़ुबानें बंद हो जाती हैं, सीधा पड़ जाता है उनकी ज़ुबानों के ऊपर जब सच बताना पड़ता है। और इसी की दूसरी कड़ी जो साथ मिली हुई है, जो वही जो ग्रोह है सो कॉल्ड लिबरल का, पाकिस्तानी फ़ौज के अगेंस्ट जो बयानियाँ लेकर चल रहे हैं, और आपने कल मैंने बता भी दिया, आपने देख भी लिया बिलावल भुट्टो साहब ने वाज़ेह तौर पर क्या कह दिया। और वो पहले दिन से कह रहे हैं कि जो बात कर रहे हैं ये आपका बयानिया नहीं है, ये किसी की ज़ुबान बाहर बैठ के लंदन से बोल रहे हैं। आज इमरान खान साहब ने भी नून लीग की क़यादत पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो फ़ौज को बगावत करने का कह रहे हैं, और ये मीठी नहीं, सेडिशन है। लॉ हैज़ टू टेक इट्स ओन कोर्स। जो याद सादिक ने कहा, तो सारी बातें अगर आप सामने रख कर देखें तो समझ आ जाती हैं। और
نواز شریف نے اپنی تقریر میں آرمی چیف اور خفیہ ایجنسیوں کے سربراہ کا نام لیے جانے کو شدید تنقید کا نشانہ عائد کیا ہے. یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے. الزام عائد کیا کہ وہ فوج سے کہہ رہے ہیں کہ وہ بغاوت کرے. 11 سیاسی جماعتوں کے پی ٹی ایم کے جلسے میں فوج کا سربراہ نام لے کر تنقید کا نشانہ بنایا تھا. سوات میں جلسہ عام کرتے ہوئے عمران خان نے بڑا واضح طور پر کہا کہ باہر سے NRO لینے کی کوشش کر رہے ہیں اور باقاعدہ ایک پلانڈ اور ٹارگیٹڈ مہم چلا رہے ہیں. پاکستان میں آپ کے سامنے عبدالقادر بلوچ نے بھی غالباً استعفیٰ دے دیا یا دینے والے ہیں. ہم سب نے بلوچستان کے اندر اور PMLN کے اندر دراڑیں ہم نے بہت پہلے کہا تھا پڑ چکی ہیں، پڑ رہی ہیں. اور وہ جو ہے نواز شریف تو بائی گون گزر چکے ہیں، ان کے 10 سال کے لیے نااہل ہیں، بھول جائیں انہیں. آپ بات کریں آگے کی. اگر مسلم لیگ نون کی بات، نون سے نکال دینا اس کو، مسلم لیگ کی بات کرنی ہے تو مسلم لیگ کی بات کریں. مریم نواز صاحبہ جو زبان استعمال کر رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. اور ٹریننگ جن لوگوں نے کی، نجم سیٹھی صاحب کی مسز نے پڑھاتی رہی ہیں ان کو، یا جو کوئی بھی ہے، یہ ساری چیزوں کو اگر آپ دیکھیں آپ سامنے رکھ کر تو آپ سمجھ سکتے ہیں. کیسز نیب کے جو بنے ہیں نون لیگ کے اگینسٹ، تو وہ پیپلز پارٹی نواز شریف کے اپنے دور کے اندر، اور اگر پیپلز پارٹی کے اگینسٹ بنے ہیں تو وہ نواز شریف کے دور میں فیک اکاؤنٹ کیس نثار علی خان صاحب کے دور میں پرچہ درج ہوا تھا. پرچہ سائڈ پہ رکھ دیا تھا. بہرحال رکھ رہے ہیں، ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہو. چور اچکوں کو اور جو NRO لیتے ہیں آپس میں، دونوں سیاسی جماعتیں جب آپس میں NRO لیتی رہی ہیں، پاکستان فلاحی ریاست بننی چاہیے. اور یہی کہا انہوں نے، قانون کی بالادستی قائم کرنے کے لیے وہ عمران خان پورا زور لگا رہا. اگلی جو خبر ہے، دیر آئے، میں اس کانٹیکس میں نہیں، میں اس طرح کی گرفتاریوں میں نہیں یقین رکھتا. بہرحال خواجہ عمران نذیر کو گرفتار کر لیا، یہ غلط کیا ہے انہوں نے. گرفتاری کرنی تھی تو اتنے دنوں سے گاڑی کا نمبر آپ کے پاس موجود تھا. بہرحال جو کہ سیف سٹی نے ٹریس کیا گاڑی کو، فیصل ٹاؤن کے حوالے کیا، فیصل ٹاؤن سے وہ تھانہ چونک کے حوالے انہیں کر دینا. اور میں تو بہت پہلے بھی کہتا رہا ہوں اور آج بھی بات کہہ رہا ہوں کہ جس طرح نیب کے دفتر پر حملہ کیا تھا وہ بغاوت ہے، سیڈیشن ہے، بلوا بولنا ہے، اور یہ بولتے رہیں. اب اس میں گاڑیوں کے نمبر کی بیس کے اوپر یا یہ نہیں، یا اس میں انویسٹیگیشن پہلے ہو جانی چاہیے تھی، زیادہ بہتر تھا. اب تھانہ چونک کو مطلوب تھا، CTO حماد عابد نے کہا ہے، سیف سٹی پر انہوں نے گاڑی رکوا کے باقاعدہ ان کو گرفتار کر کے تھانہ فیصل ٹاؤن کے حوالے کر دیا گیا ہے. اگلا ایک بڑا مشہور سا ہے، بس مذاق ہی ہے، کیا کریں، مذاق ہے. یہ ہے پاکستان میں ایسی باتیں ہوتی ہیں. قانون موجود ہے، منشیات رکھنا، ڈرگز رکھنا، بیچنا، یہ جرم ہے قابل دست اندازی پولیس ہے، اور اس میں سزائے موت تک ہے. اور سندھ ہائی کورٹ میں وہ ایک صاحب ہیں، اور وہ ایک درخواست لے گئے ڈویژن بینچ کے سامنے، غلام اصغر سائیں، کہ 10 گرام چرس رکھنے کی قانونی استدعا. استدعا تو بنتی نہیں تھی، مسترد ہونی بنتی ہے کہ قانونی قرار دیا جائے. اور یہ سوال جیسے مزید نے درخواست سے سوال بھی کیا، کیسی درخواست لے آئے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ سب لوگ چرس پینا شروع کر دیں؟ اس پر درخواست گزار نے کہا کہ وہ غریب آدمی ہیں اور مفاد عامہ کی درخواست لے کر آئے ہیں کہ بہت سے شریف لوگ چرس پیتے ہیں، وہ ایسا کرنے پر انہیں ایسا کرنے پر پولیس تنگ کرتی ہے. نہ دین میں گنجائش ہے، نہ قانون میں گنجائش ہے. یہ مذاق. انہوں نے بتایا کہ البانیہ، ارجنٹینیا سمیت دنیا کے بیشتر ممالک میں مخصوص مقدار میں چرس رکھنا اور پینا غیر قانونی بلکہ اسے قانونی تحفظ حاصل ہے. تو اس پر عدالت نے کہا کہ اگر آپ کو چرس پینا ہے تو ان ممالک میں چلے جائیں، قانونی پوزیشن یہی ہے.
اور عدالت نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ اس طرح کی درخواستیں عدالت کے سامنے کیوں لائی جاتی ہیں. فریق انہوں نے جن لوگوں کو بنایا میں ان کی طرف نہیں جایا. انہوں نے کہا اگر اجازت دے دی جائے تو مدعی کہتے ہیں آمدنی میں اضافہ ہوگا. جسٹس ہمارے جج صاحب محمد علی مدر صاحب نے کہا کہ ملک کو ایسی آمدنی چاہیے. آمدنی بڑھانے کے اور ذریعے بھی ہیں, بڑے واضح طور پر ہے. درخواست مسترد کر دی اور معاملے کو نپٹا دی. جرمانے کا کہا تھا 1 لاکھ روپے جرمانہ, ایسے 16 روپے جرمانہ بنتا تھا ایسی درخواست کے اوپر. باہر انہوں نے کہہ دیا جی میں تو غریب آدمی ہوں اور اس لیے میں نہیں دے سکتا. اب باہر بات میڈیا سے گفتگو کرتے کہ اگر انہوں نے 3 ماہ کی تحقیق کی ہے اور میں ان تحقیقوں میں نہیں جانا چاہتا. I'm not least concerned about it. میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ بیٹھ کے آپ جیسا بھی کرنا ہے آپ قانون ہاتھ میں مت لیں پلیز, اور یہ قوم کو گمراہی مت دیں آپ. یہ ہماری بچوں کو اور نسلوں کو خراب کرے گا. سڑک پہ دیکھیں کیا حال ہوا ہے. یعنی لاہور میں جس تیزی کے ساتھ یہاں پر ڈرگس بکی ہیں اور جو ظلم ہوا ہے وہ ہم سب نے دیکھا ہے. یہ ظلم غلط ہے. لوگ بیچاروں کیا کہوں پیسہ کہاں سے لائیں گے. یعنی یہ نشے پورے کرنے کے لیے, یہ نشہ کچھ آپ کے جسم کی ضرورت نہیں ہے. اس نشے سے بچنا ہے اور اس طرح کی درخواستیں ہمیں پذیرائی نہیں دینی چاہیے. ہیڈ لائنز میں چلتی رہی ہے خبر, یہ غلط ہے. ہم تو اتنے عرصے سے لڑ رہے ہیں ان ڈرگ ڈیلرز کے خلاف اور لڑتے رہیں گے. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.